سر آج اس طرح کے انتظامات فیروز آباد کے فیصلے کے آنے کو لے کر فیروز آباد کے لیے کیے گئے ہیں اور کس طرح کی سرکشا ویوستھا کا انتظام پولیس پرشاسن دوارا کیا گیا ہے؟ دیکھیے جو ایودھیا پرکرن میں جو ماننیہ اچتم نیالیہ کا نرنے آنے والا ہے اس کو لے کر کے ہم لوگوں کی تیاریاں کافی پہلے سے شروع ہو گئی تھیں. کہاں پہ ہمارے سمویدنشیل ہاٹ اسپاٹس ہیں, کون کون سے ایسے ویکتی ہیں جو سامپردائک سوہارد بگاڑ سکتے ہیں, کون لوگ ہیں جو چھیتر کی قانون ویوستھا کو بنانے میں مدد کرتے ہیں, ان سبھی لوگوں سے ہم لوگوں نے سمپرک بھی کیا, کئی لوگ اسے باؤنڈ ڈاؤن کرائے گئے ہیں اور ایک میسج دینے کا پریاس کیا گیا ہے کہ کوئی بھی ویکتی, کیونکہ کوئی بھی ویکتی قانون سے اوپر نہیں, سمویدھان سے اوپر نہیں, اگر کوئی بھی ویکتی جنپت کے سامپردائک سوہارد کو بگاڑنے کی کوشش کرے گا تو اس کے خلاف ہم لوگ کٹھور کارروائی کریں گے. تیاری ہم لوگوں کی پوری ہے, سوشل میڈیا پہ ہم لوگ 24 گھنٹے نظر رکھے ہوئے ہیں. لوگوں سے اپیل کروں گا کہ وہ کسی بھی پرکار کے ایسی افواہوں کو نہ پھیلائیں, ایسے ٹویٹ نہ کریں جو لوگوں کے دھارمک بھاونا کو ٹھیس پہنچاتے ہیں, کسی بھی پرکار کا وجے جلوس یا کسی بھی پرکار کا ایسا کام نہ کریں جسے جنپت کی شانتی ویوستھا بھنگ ہو. پورے جنپت میں دھارہ 44 لاگو کی گئی ہے, اس کے سمبندھ میں بھی لوگوں کو بتایا گیا ہے اور ہمیں امید ہے کیونکہ لوگوں کا کافی اچھا سہیوگ اس میں ہم لوگوں کو مل رہا ہے, سبھی سمپردایوں سے, سبھی دھرموں کے لوگوں سے ہم لوگوں کی بات ہوئی ہے اور سبھی لوگوں نے ہم لوگوں کو آشوست کیا ہے کہ جنپت کی جو شانتی ویوستھا ہے اس کو بنانے میں وہ لوگ اپنا سہیوگ دیں گے. سر کیا شانتی ویوستھا کو لے کر کیا اترکت فورس کی بھی پولیس پرشاسن دوارا, ہمارے پاس فورس کی کمی نہیں ہے, ہم لوگوں نے پریاپت پولیس بل سبھی سنسٹیو جگہوں پر لگایا ہے اور سبھی لوگوں کو ہم لوگ آشوست کر رہے ہیں کہ ان کی سرکشا ہماری ذمہ داری ہے اور اس کو ہم لوگ پوری طریقے سے ان کو آشوست بھی کر رہے ہیں. سبھی جنپت کو ہم لوگوں نے زون اور سیکٹر میں ڈیوٹیاں لگائی ہیں, زون وائز ہمارے سیکٹر مجسٹریٹس بھی لگے ہیں, سیکٹر پولیس آفیسرس بھی لگے ہیں اور بہت ہی ایک کڑی سرکشا ویوستھا ہم لوگوں نے کی ہے, کہیں پہ کسی پرکار کوئی سمسیا ہم لوگ نہیں آنے دیں گے. جنتا سے کوئی اپیل؟ جنتا سے میری یہی اپیل ہے کہ ہم سبھی لوگ اپنے آس پاس کے سبھی لوگوں کو سمجھائیں کہ جو بھی ماننیہ اچتم نیالیہ کا نرنے آتا ہے اس کو ہار جیت کی طریقے سے نہ لیں, کیونکہ سمویدھان سب سے اوپر ہے اور قانون کے اوپر کوئی بھی نہیں ہے, تو سبھی لوگ جنپت کی شانتی ویوستھا کو بنانے میں اپنا سہیوگ دیں اور ہم لوگوں کے ساتھ کوئی بھی ایک سمسیا ہو اس کو ڈسکس کریں, قانون اپنے ہاتھ میں لینے کا پریاس نہ کریں. سر سرکار دوارا کوئی الگ سے نیم کچھ اس طریقے کے آئے ہوں جو لوگوں کو جن تک ابھی تک نہیں پہنچے ہوں وہ آپ کے دوارا پہنچے؟ ماننیہ مکھیہ منتری جی دوارا اور ڈی جی پی مہودے کے دوارا بھی آ چکی, آگرہ آئے بھی تھے سر, تو نردیش ہم لوگ بہت پہلے سے دیے گئے ہیں کس طریقے سے ہم لوگوں کو لوگوں سے اپیل کرنی ہے, کس طریقے سے ان کو بتانا ہے کہ جنپت کی شانتی ویوستھا بنائے رکھنی ہے, تو پہلے سے پریاپت نردیش ہم لوگوں کو دیے گئے اور ہم لوگوں کی تیاری اسی کرم میں رکھی ہے. سر کل کو فیصلے کی دیکھتے ہوئے کیا انٹرنیٹ سیوائیں اسی طرح سے سچارو رہیں گی کہ اس کے لیے انیہ جنوں کی طرح دیکھا جائے؟ ہمارے یہاں ایسی کوئی آوشیکتا پرتیت نہیں ہو رہی ہے, لیکن یدی اگر آوشیکتا ہوگی تو ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں.